الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. گزشتہ جمعہ نشہ آور چیزوں کے استعمال سے اجتناب کرنے کے سلسلے میں کچھ گزارشات میں نے آپ کے سامنے عرض کی تھیں اور یہ بتایا تھا کہ ہمارے گھروں میں ہمارے بچے ان کے ساتھ والدین کا جو تعلق ہونا چاہیے اس میں اگر کمی ہے کوتاہیاں ہیں تو پھر بچے بے راہ روی کا راستہ اختیار کر لیتے ہیں اور غلط راستوں پر چلنے لگتے ہیں. اس لیے والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو استوار کریں, بہتر سے بہتر بنائیں اور ان کے حقوق کی ادائیگی کو پورے طور پر ادا کریں. ہمارا گھر, ہمارا خاندان, ہماری فیملی, یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے جس کی عزت ہماری عزت ہوتی ہے اور جس کی خرابی ہماری اپنی خرابی ہوتی ہے. خاندان اور فیملی اگر سعادت مند ہے تو اس سعادت مندی کا حصہ ہمیں بھی ملے گا, اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ان کوتاہیوں کے حصے دار ہم بھی ہیں. اور یہ دنیا میں بھی اس بات کو سمجھا جاتا ہے کہ صاحب فلاں آدمی کی فیملی یا اس کا خاندان اچھا نہیں ہے تو جس آدمی کے بارے میں تاثر ہوتا ہے اس کے بارے میں بھی اس کی اپنی شخصیت بھی مجروح ہوتی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی اصلاح کے ساتھ ساتھ, اپنے آپ کو سدھارنے کے ساتھ ساتھ اپنی فیملی, اپنے خاندان, اپنے اہل و عیال کی اصلاح کی بھی فکر کریں اور ان کو بھی اچھے سے اچھے راستے پر چلنے کی ترغیب دلائیں اور اس سلسلے میں باہمی رابطہ رکھیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدَةً.
بہت اہم آیت ہے خاندان کے تعلق سے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ نے تمہیں تم ہی میں سے تمہارا جوڑا بنایا ہے, تمہاری بیویاں بنائی ہیں, اور پھر ان بیویوں کے ذریعے تمہیں بیٹا بیٹیاں اور پوتا پوتیوں سے نوازا ہے. بیٹا بیٹیاں اور پوتے پوتیاں, ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو اولاد سے نوازتا ہے اور اولاد کی اولاد سے نوازتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمارا خاندان بتایا ہے. تو ہمیں اپنی اصلاح کی جتنی فکر ہونی چاہیے, اسی طرح ہمیں اپنے خاندان اور اپنے بچوں کی اصلاح کی بھی فکر ہونی چاہیے. سورہ نساء کی جو آیت میں نے پڑھی ہے, جسے عام طور پر آپ سنتے ہیں, خطبہ نکاح میں بھی اس آیت کو پڑھا جاتا ہے, جس میں اللہ تعالیٰ نے ساری انسانیت کو خطاب کیا ہے, پوری انسانیت کو خطاب کیا. ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ, اے لوگو تمہیں ایک جان سے پیدا کیا گیا ہے. وخلق منہا زوجہا, اور پھر اسی سے اس کی بیوی کو پیدا کیا گیا. وبث منہما رجالا کثیرا ونساء, اور پھر ان دونوں کے ملاپ سے اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو مردوں اور عورتوں سے بھر دیا. انسانی نسل کی افزائش اور انسانی نسل کی پیداوار حضرت آدم و حوا کے ملاپ کے نتیجے میں. وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام. شروع میں بھی اللہ تعالیٰ نے تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا, اتقوا ربکم, اپنے رب سے ڈرو, اس کا تقوی اختیار کرو. اور یہاں دوسری مرتبہ کہا جا رہا ہے واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا, کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو. جو رشتہ داریاں تمہاری قائم ہو چکی ہیں, جو رشتہ قائم ہو رہا ہے, جس رشتے کا تعلق تم سے جڑ رہا ہے, ان کے حقوق کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو. ان اللہ کان علیکم رقیبا, بلا شبہ اللہ تعالیٰ تم پر نگراں ہے, نگہبان ہے, وہ تمہیں دیکھ رہا ہے, تمہاری نگرانی کر رہا ہے. اس لیے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں, اپنے خاندان کا خیال رکھیں. اس سلسلے میں علماء نے کچھ چیزیں مرتب کی ہیں کہ اپنے خاندان کو بہتر بنانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. اس میں ایک تعلق, ایک رشتہ میاں بیوی کا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے رشتے کو بھی قرآن کریم میں بیان کیا ہے, اور اس انداز میں بیان کیا ہے کہ اسے امن و راحت اور سکون کا ذریعہ بتایا ہے. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے تم ہی میں سے تمہارا جوڑا بنایا ہے, اور کس لیے؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, تاکہ تم سکون حاصل کر سکو, راحت و آرام حاصل کر سکو. وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً, اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے اور تمہاری بیوی کے درمیان محبت, الفت اور انسیت پیدا فرما دی. کتنی پاکیزگی بیان کی گئی ہے اس رشتے کی, اور کتنی عمدہ تعبیر بیان کی گئی ہے. آج اس آیت کی روشنی میں ہم اپنے گھروں کا جائزہ لیں. میں نے پچھلے جمعے کو عرض کیا تھا کہ اولاد کے غلط راستے پر جانے کا ایک بڑا سبب میاں اور بیوی کے درمیان جھگڑے ہیں, میاں بیوی کے درمیان لڑائیاں ہیں,
اور گھر میں سکون نہ ہونا، اطمینان نہ ہونا، اور شوہر اور بیوی کا ایک دوسرے کے خلاف مستقل طریقے سے رہنا، یہ بچوں پر غلط اثر ڈالتا ہے۔ بیوی شوہر کے حقوق ادا کرے، شوہر بیوی کے حقوق ادا کرے تو کوئی جھگڑا نہیں ہوگا، کوئی جھگڑا نہیں ہوگا۔ تھوڑے بہت اختلافات تو ہر جگہ ہوتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بھی ہوتے تھے، آپ کی ازواج مطہرات بھی کبھی کبھی ضرورت سے زیادہ مطالبات آپ کے سامنے رکھتی تھی تو آپ پریشان ہو جاتے تھے۔ اور سورہ احزاب کو پڑھ لیجئے تو اس میں ازواج مطہرات سے متعلق بہت ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ ایک مرتبہ تو بہت زیادہ پریشان ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے اوپر سے ڈانٹ پلائی، تنبیہ کی، اور یہ کہا کہ ان کنتن تریدن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی بیویوں سے کہیے کہ اگر تمہیں صرف دنیا مطلوب ہے، تریدن الحیات الدنیا وزینتہا، دنیا اور دنیا کی آسائش اور نمائش تمہیں پسند ہے، تو میں تمہیں دے دیتا ہوں، لیکن اس کے بدلے میں تمہیں فارغ کر دوں گا۔ فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا، اتنی سخت تنبیہ کی گئی۔ تو بعض چیزیں فطری ہوتی ہیں، مزاجن ہوتی ہیں، لیکن ہمیں ان سب چیزوں کو برداشت کرنے کا حکم دیا گیا کہ میاں بیوی ایک دوسرے کو برداشت کریں، اختلاف رائے کی صورت میں بھی ایک دوسرے کی رائے کا احترام کریں، اور اپنے بچوں اور اپنے نسل اور اپنے خاندان کے مستقبل کی بہتری کے لیے ایسا کریں۔ آج طلاق کے جو مسائل آتے ہیں، معمولی معمولی جھگڑوں میں گھروں میں طلاق ہو جاتی ہے، آپ کو معلوم ہے کہ اس کا نتیجہ گھر پر، اولاد پر، بچوں پر کتنا برا پڑتا ہے، کس طرح خاندان بکھر جاتے ہیں، کس طرح دشمنیاں ہوتی ہیں، اور سینکڑوں نہیں ہزاروں مقدمات ملک کی عدالتوں میں طلاق کے موجود ہیں مسلمان گھرانوں کے۔ اگر ہم شریعت کے ان احکام کو دیکھیں، ان ہدایات کو اپنے سامنے رکھیں، اور اپنے گھر میں سکون و اطمینان پیدا کریں، تو یہ نوبت ہی نہیں آئے گی، یہ حالات ہی پیدا نہیں ہوں گے۔ تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے گھر میں امن و سکون قائم کریں، اپنے گھر کو بہترین گہوارہ بنائیں، اپنے گھر میں اللہ تعالیٰ کے دین کا نفاذ کریں۔ ہمارا گھر چھوٹا موٹا اسلامی اسٹیٹ ہو، اسلام کا نفاذ ہم اپنی ذات پر تو کر سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی ملکی قانون نہیں روکتا ہے کہ ہم اپنی ذات پر اپنے گھر میں اسلام کو نافذ نہ کریں، کھلی چھوٹ ہے، کوئی پابندی نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی ہم اپنے گھروں میں اسلامی ماحول پیدا نہیں کر پاتے ہیں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ بہت ساری خرابیاں پیدا ہوتی ہیں اور خاندان غلط راستوں پر چلے جاتے ہیں۔ اس لیے گھریلو معاملات کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے علماء نے ایک بات یہ بھی لکھی ہے کہ رائے، مشورہ، باہمی ربط بیوی سے رکھنا چاہیے، بیوی کو شوہر سے رکھنا چاہیے۔ بچوں کے سلسلے میں، بچوں کے مستقبل کے سلسلے میں دونوں رائے مشورہ کریں، اور ایک دوسرے کی رائے جب متفق ہو جائے تو اس پر عمل کریں، اختلاف کی صورت میں بھی ایک دوسرے کی رائے کا احترام کریں۔ یہ ماحول اگر ہم پیدا کریں گے تو ہمارے گھر میں سکون آئے گا، راحت آئے گی، اطمینان آئے گا، اور ہمارے گھر آج اللہ کے ذکر سے خالی ہیں۔ گھروں میں اطمینان، برداشت، صبر اور اللہ کے ذکر سے آتا ہے۔ گھروں میں اللہ کا ذکر نہیں ہو رہا، گھروں میں اللہ کو یاد نہیں کیا جا رہا، گھروں کی خواتین مہینوں نماز نہ پڑھیں تو ہمیں کوئی فکر نہیں ہے،
مدتوں قرآن کی تلاوت نہ کریں تو ہم پر کوئی فرق نہیں پڑتا. ذکر و اذکار کرنا تو بہت دور کی بات ہے, گھر میں اللہ کی کتاب کی تلاوت اور پنج وقتہ نمازوں کی پابندی اگر ہماری خواتین نہ کریں تو ہم پر کوئی فرق نہیں پڑتا. آج یہ صورتحال ہم لوگوں کی ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ اللہ کی توفیق سے مسجدوں میں چلے آتے ہیں, حالانکہ مردوں میں بھی بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو نماز کی پابند نہیں ہے, لیکن بہرحال جو بھی آتے ہیں ان کے گھروں کا حال جا کر ہم دیکھیں کہ نمازی مسجد میں ہے, کیا بیوی بھی نماز پڑھ رہی ہے؟ ہم نے کبھی گھر میں اس بات کو کی پوچھ گچھ کی کہ ہاں بھائی آج نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی؟ ہم گھر میں داخل ہوتے ہی یہ تو معلوم کر لیتے ہیں آج کیا بنایا ہے, آج کون آیا تھا اور کون گیا تھا, فلاں کا کیا حال ہے, فلاں سے بات ہوئی کہ نہیں ہوئی. لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس بات کی تفتیش کریں کہ بیوی صاحبہ نے نماز پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی, بچیوں نے نماز پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی, قرآن مجید کی تلاوت کی ہے کہ نہیں کی ہے, اللہ کا ذکر کیا ہے کہ نہیں کیا. تو ہمارے گھر آج اللہ کے ذکر سے خالی ہیں, اور اطمینان و سکون کا ایک بڑا ذریعہ اللہ کا ذکر ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, دلوں کی راحت اور اطمینان تو اللہ کے ذکر میں ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں, ہم اپنے گھروں میں اللہ کے ذکر کو جاری کریں, اللہ کی یاد ہمارے گھروں میں ہو, ہم نوافل اپنے گھروں میں ادا کریں. اس سے کیا ہوگا, ہمارے گھر شیطان کے شر سے محفوظ رہیں گے, ہمارے گھر ابلیس کی شرارتوں سے محفوظ رہیں گے. آج ہم میں کتنے لوگ ہیں جو پریشان ہوتے ہیں, صاحب پتہ نہیں گھر میں کیا ہو رہا ہے, پتہ نہیں کیا ہو گیا, چلیں فلاں مولانا صاحب کے پاس ان سے ذرا معلوم کریں. میاں مولانا صاحب کے پاس تو بعد میں جائیے گا, پہلے یہ جائزہ لیجیے آپ گھر میں کر کیا رہے ہیں, آپ کے گھر کا ماحول کیا ہے, آپ کے گھر میں اللہ کے دین کے ساتھ کتنی بغاوت ہو رہی ہے, اس پہ غور کریں. اللہ تعالیٰ کے دین اور اس کے احکام کو کتنا توڑا جا رہا ہے اس پر غور کریں. مولوی صاحب کے پاس تو بعد میں جائیے گا. تو اگر ہم اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں اور اپنے گھروں میں اللہ تعالیٰ کے دین کا نفاذ کریں, دین کا کو جاری کریں, تو ہمیں مسائل نہیں پیدا ہوں. آزمائشیں آتی ہیں, مشکلات آتی ہیں. آپ کہیں گے صاحب فلاں صاحب تو بڑے پرہیزگار ہیں, ان کے گھر میں بھی سب لوگ نماز پڑھتے ہیں, پھر بھی صاحب وہ ایسے ہیں. یہ آزمائشیں ہوتی ہیں, اللہ اپنے بندوں کو آزماتا بھی ہے. تو آزمائشوں پر پریشان نہیں ہونا ہے, بلکہ صبر کر کے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے. اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہیں, وہی دور کرنے والا ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں, ہم اپنے گھروں میں اللہ تعالیٰ کے دین کو جاری کریں تو گھروں کا اطمینان حاصل ہوگا. تو شوہر اور بیوی دونوں ایک دوسرے سے رائے مشورہ کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی جس میں بخاری مسلم کی روایت ہے, فرمایا کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتہ و الرجل راعن فی اہلہ و هو مسئول عن رعیتہ و المرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا و مسئولۃ عن رعیتہا. تم میں سے ہر ایک آدمی نگراں ہے, اس سے اس کی رعیت کے بارے میں اللہ سوال کرے گا. مرد اپنے گھر کے بارے میں نگراں ہیں, اس سے اس کے گھر والوں کے بارے میں سوال ہوگا. عورت اپنے شوہر کے گھر کی نگراں ہیں, اس سے اس کے گھر کے بارے میں سوال ہوگا. تو یہ قیامت کے دن ہم سب مسئول ہیں, ہم سے پوچھا جائے گا کہ کیا کر کے آئے ہو, کس طرح اپنے گھر میں زندگی گزاری ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھروں میں اللہ تعالیٰ کے دین کو نافذ کریں. سورہ لقمان پڑھیے قرآن مجید میں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں مکمل سورت نازل کر دی. جناب لقمان اپنے بیٹے کو کس طرح نصیحت کرتے ہیں, ان نصیحتوں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان کیا ہے. عقیدے کی بھی تعلیم دیتے ہیں, نماز کی بھی تلقین کرتے ہیں, اور اخلاقیات کی بھی تعلیم دے رہے ہیں. آج ہماری صورتحال کیا ہے, ہم اپنے گھروں میں ایک ہفتے میں, دس دن میں, پندرہ دن میں
महीने भर में कितना वक्त अपने बच्चों के साथ बैठकर इस्लामी अकीदे के अहकाम और मसाइल उनको बताते हैं, अकीदे की कोई किताब पढ़ने की उन्हें तलकीन करते हैं। सोचें हम सब कि हम कितना वक्त अखलाकियात की तालीम के लिए अपने बच्चों पर सर्फ करते हैं, कितना वक्त हम उन्हें दीनी अहकाम सिखाने पर सर्फ करते हैं। हमने तो छोड़ दिया है कि मस्जिद में अगर कोई दर्स होगा तो वहाँ सुन लेंगे, और कई लोग तो सारा इल्ज़ाम उलमाए किराम के ऊपर डाल देते हैं कि साहब ये तो बताते ही नहीं मौलवी साहब, मौलवी साहब ने बताया ही नहीं, हम तो जाते हैं मस्जिद में ये बताते ही नहीं। आपकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, औलाद आपकी है और ज़िम्मेदारी मौलवी पर डाल रहे हैं आप। मौलाना की जो ज़िम्मेदारी है वो है, इसमें कोई शक नहीं है, वो बरी नहीं है। इमाम मस्जिद की जो ज़िम्मेदारी है, वो बरी नहीं हो सकते। लेकिन माँ बाप की बड़ी ज़िम्मेदारी है अपनी औलाद के लिए, बड़ी ज़िम्मेदारी। अंबिया किराम के वाक़यात पढ़ लें, अपने बच्चों के साथ किस अंदाज में वो रहते थे और किस तरह बच्चों की दीनी अखलाकी हर तरह की तरबियत करते थे। तो जनाब लुकमान के बारे में अल्लाह ताला ने बयान किया, सबसे पहले अपने बेटे को शिर्क की के बारे में बता रहे हैं, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम। बेटा, अल्लाह के साथ कभी किसी को शरीक मत ठहराना, क्योंकि शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। अपने घरों में अकीदे तौहीद की तालीम देना हमारी ज़िम्मेदारी है। शिर्क से बच्चों को मुतनब्बे करना और शिर्क की तमाम किस्मों को बयान करना ये हमारी ज़िम्मेदारी है। सोचें हम कि हमने कितनी मर्तबा अपने घर में तौहीद के उनवान पर बच्चों से बात की, हमने कितनी मर्तबा अपने घर में शिर्क के बारे में बच्चों को मुतनब्बे किया और बताया। जायदा लें हम सब लोग अपने। हज़रत लुकमान अपने बेटे को कहते हैं, या बुनैया, ए मेरे बेटे, अल्लाह ताला की ज़ात वो है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात और उसकी कुदरत अपने बेटे के दिल में बिठा रहे हैं। कहते हैं, इन तक मिसकाल हब्बतिन मिन खर्दलिन फतकुन फी सखरतिन औ फिस समावाति औ फिल अर्द याति बिहा अल्लाह इन्नल्लाह लतीफ़ुन खबीर। बेटा, अल्लाह ताला की ज़ात वो है कि अगर पत्थर पर मामूली चीज़ भी कोई है, छोटी छोटी मामूली चीज़ भी है, फतकुन फी सखरतिन औ फिस समावाति औ फिल अर्द, आसमान में है या ज़मीन में है, अल्लाह उसको भी ले आएगा। वो सबसे बड़ी कुदरत वाला है, उसकी हुकूमत ज़मीन व आसमान पर हावी है। अल्लाह की कुदरत, उसकी हाकमियत, उसकी शान का अकीदा अपने बेटे के दिल में बिठा रहे। इन्नल्लाह लतीफ़ुन खबीर। बेटा, अल्लाह ताला सब चीज़ों से बाखबर है और निहायत बारीक भी हैं। उसके बाद कहते हैं, या बुनैया अकीमिस्सलाह, बेटा नमाज पढ़ते रहो, नमाज कायम करो, नमाज से कभी गाफिल मत होना। वामुर बिलमारूफ वन्हा अनिल मुनकर, अच्छाई अच्छी बात की तलकीन करते रहना, अच्छी बात की तरफ बुलाना, बुराई से रोकना। वस्बिर अलामा असाबक इन ज़ालिक मिन अज़्मिल उमूर, और बेटा सब्र करना मसाइब में, परेशानियों में, मुसीबतों में, निहायत तारीख तरीन हालात में भी तुम्हें सब्र करना है। वस्बिर अलामा असाबक, जो तकलीफ़ भी तुम्हें पहुँचे उस पर वाय वैला नहीं करना है बल्कि सब्र करना है। इन नज़ालिक मिन अज़्मिल उमूर, ये बहुत ऊंचा काम है, बहुत बड़ा काम है। ये बेटे को किस अंदाज में नसीहत फरमा रहे हैं। उसके बाद कहते हैं, वला तुसाइर खद्दक लिन्नास वला तमशी फिल अर्द मरहा इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फखूर। बेटा, लोगों के सामने अपने गाल न फुलाना,
اخلاقیات کی تعلیم ہے. تکبر مت کرنا، غرور اور گھمنڈ مت کرنا، لوگوں کے سامنے اپنی گال مت پھلانا، زمین پر اترا کر مت چلنا. اور تکبر کرنے والے اور شیخی بگاڑنے والے لوگوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. یہ اخلاقیات کی تعلیم ہے. اسی کے ساتھ حضرت لقمان اپنے بیٹے سے کہتے ہیں وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. بیٹا، اپنی رفتار میں میانہ روی اختیار کرنا، زمین پر اکڑ کر سینہ تان کر مت چلنا، غرور اور تکبر کے ساتھ مت چلنا، میانہ روی اختیار کرنا اور اپنی آواز کو پست رکھنا. لوگوں پہ روب جمانے کے لیے چیخنا، چلانا، شور و غل کرنا، اس سے بچنا. اپنی آواز کو پست رکھنا، آواز میں کو پست رکھنے کا معنی ہے آواز میں نرمی ہونی چاہیے، آواز میں شرافت ہونی چاہیے، آواز میں انسانیت ہونی چاہیے، آواز میں سنجیدگی ہونی چاہیے، اس بات کی تعلیم دی جا رہی ہے. اور ایک مثال دے کر بیٹے کو نصیحت کرتے ہیں، کہتے ہیں بیٹا اِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. سب سے بری آواز تو گدھے کی آواز ہے. آپ سب نے گدھے کو بولتے ہوئے چیختے ہوئے دیکھا ہوگا، تو گدھے کی طرح چلانا یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے مثال میں یہ کہا ہے کہ بیٹا آواز کو پست رکھنا، آواز میں سنجیدگی ہونی چاہیے، اور بری آواز تو گدھے کی آواز ہے. تو جناب لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو یہ نصیحتیں کی جنہیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. ان نصیحتوں کو ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے. حضرت ہارون اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، پیغمبر ہیں، کار نبوت ان کے کندھوں پر ہے، زبان میں گفتگو کرنے میں فصاحت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں. یہاں سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ انہوں نے دعا میں جہاں اپنی زبان کی سلاست کی دعا کی ہے، زبان میں جو گرے پڑی ہوئی اسے کھولنے کی دعا کی ہے، فصیح اللسان ہونے کی دعا کی ہے، اسی کے ساتھ اپنے بھائی کو اپنے ساتھ اپنا مددگار بنانے کی بھی دعا کی ہے. آ ہارون اخی اشدد بہ عذری وزیرا من اہلی ہارون اخی. اے اللہ، میرے گھر والوں میں سے کوئی میرا وزیر بنا دے، میرا مددگار بنا دے، اور اس میں میرا بھائی ہے ہارون اخی، میرا بھائی سب سے مناسب. یہاں سے ہمیں کیا تعلیم ملتی ہے کہ ہمیں جہاں اپنے گھر میں اپنے بچوں اور اپنی بیوی اور والدین کے حقوق اپنی جگہ ہیں، ان کی نگرانی کرنی ہے، ہمیں اپنے بہن بھائیوں سے بھی اچھے تعلقات رکھنے ہیں، بہن بھائیوں کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں. ہر ایک بھائی پر، دونوں کے ایک دوسرے پر حقوق ہیں، اسی طرح بہن بھائی کے اور بھائی کے بہن پر حقوق ہیں. اپنے بھائیوں کے بھی حقوق ادا کرنے ہیں، بہنوں کے بھی حقوق ادا کرنے ہیں، اور بہن کی یا بیٹی کی شادی ہو جانے کے بعد بھی اس سے اپنے تعلقات کو بہتر سے بہتر رکھنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شادی کے بعد اپنی بیٹیوں کے گھر جایا کرتے تھے، ان کی خیریت معلوم کرتے تھے، ان کی طبیعت معلوم کرتے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شادی کے بعد اماں عائشہ کے گھر آتے تھے، ان کی طبیعت پوچھتے تھے، خیر و عافیت معلوم کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہا کے گھر آتے تھے، ان کی خیر و خیریت معلوم کرتے تھے، عافیت معلوم کرتے تھے. تو یہ ہمارے اسلاف اور صحابہ کرام اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، اسوہ حسنہ ہے. یہ ہمیں اس کو اپنی زندگی میں لانا چاہیے. اپنے بھائیوں سے اچھے تعلقات رکھیں، اپنی بہنوں سے اچھے تعلقات رکھیں، ان سے ملتے جلتے رہیں، ان کو اپنے گھر بلائیں، کبھی ان کے گھر جائیں. اور اس کے کئی ذریعے ہوتے ہیں. کچھ خاندان تو ایسے ہیں جو
مشترک رہتے ہیں، ایک ساتھ رہتے ہیں، کچھ الگ الگ رہتے ہیں. مشترک رہیں تب بھی ملنا جلنا رکھیں. ایک آدمی ایک ہی بلڈنگ میں، ایک اوپر کی منزل میں رہتا ہے، ایک نیچے کی منزل میں رہتا ہے، تو ملنا جلنا رکھیں. ان کے بچوں کی ہم خیریت پوچھیں، وہ ہمارے بچوں کی دیکھ بھال کریں. اس طرح خاندان جڑتے ہیں، اس طرح خاندان بنتے ہیں، اور اس طرح اچھے انسانوں کی تشکیل ہوتی ہے، ایک اچھا مسلمان بنتا ہے. سب سے بڑی خیر خواہی تو اپنوں کے لیے ہے. سب سے پہلے خیر خواہی، خبر گیری کا جو حکم اسلامی شریعت نے دیا ہے، اس کے سب سے پہلے مستحق تو قرابت دار ہیں. اگر ہمارا کوئی بھائی کمزور ہے اور اللہ نے ہمیں طاقت دی ہے، تو اس کی مدد کریں، اس کا ذریعہ بنیں اور اس کو کھڑا کریں. یہ ہماری دینی ذمہ داری بھی ہے، اخلاقی ذمہ داری بھی ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور کہا، اللہ ہارون کو میرا بازو بنا دے. اللہ نے دعا قبول کی، کہا اللہ ہارون افصح اللسان ہے، بہت اچھی گفتگو کرنے والا ہے، اس کی زبان بڑی صاف ہے، اس لیے اسے میرے ساتھ میرا مددگار بنا دے. اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ کی دعا کو قبول کیا. سورہ طٰہٰ میں، سورہ قصص میں واقعات موجود ہیں، پڑھ لیجئے گا. اپنے گھر جا کر بھی کچھ نہ کچھ قرآن کریم پڑھا کیجئے. جو کچھ بیان کیا جائے، جو آیات پڑھی جاتی ہے، ان کا جا کے ترجمہ دیکھ لیا کیجئے، تفسیر پڑھ لیا کیجئے. اور بہن بھائیوں اور خاندان کے جو افراد ہیں، ان کے ساتھ روابط اور رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے ایک بڑا ذریعہ ہے درس قرآن و حدیث کے حلقے اپنے گھر میں قائم کرنا. آپ اپنے گھر میں ہفتے میں 15 دن میں درس قرآن رکھیں، اور اپنے سارے بھائیوں کو، بہنوں کو بلا لیں کہ آج قرآن مجید کا درس ہے، فلاں سورت کا درس ہوگا، سب سنیں گے. یہ ایک ذریعہ ہوگا آپس میں بیٹھنے کا، درس بھی ہوگا، کچھ گفتگو بھی ہوگی، خیر خیریت بھی معلوم ہوگی. کبھی اپنے گھر میں کھانے پر بلا لیں، ان کو کھانا کھلائیں، کبھی آپ ان کے گھر چلے جائیں، ان کے ساتھ کھانا کھائیں. یہ باہمی ربط ضبط، دسترخوان پر ملنا، درس قرآن درس حدیث کی محفلوں میں اور اجتماع میں ملنا، یہ قربت کا ذریعہ ہوگا، یہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کا ذریعہ ہوگا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سنن دارمی میں موجود ہے کہ وہ قرآن کریم پڑھتے تھے، اور جب اخیر میں پہنچ جاتے تھے، قرآن مجید مکمل ہونے کے قریب ہوتا تھا، تو اپنے سارے گھر والوں کو جمع کر لیتے تھے اور ان کی موجودگی میں قرآن کریم کی تکمیل کرتے تھے. سنن دارمی میں واقعہ ان کے بارے میں لکھا ہے. تو درس قرآن، درس حدیث، دینی مسائل کے لیے بیٹھنا، گھروں میں بیٹھنا اور ان میں اپنے بھائیوں کو، بہنوں کو، بہنوئیوں کو بلانا، یہ ایک دوسرے سے باہمی رابطے کا بہترین ذریعہ ہو سکتا ہے. پھر کھانے پر ان کو بلانا، ویسے تو ہم بہت ساری خرافات کی دعوتیں کرتے رہتے ہیں، بہت ساری خرافات کی دعوتیں ہوتی ہیں، لیکن کبھی مہینے 15 دن میں اپنے گھر والوں کو، اپنے خاندان کے لوگوں کو بلا لیجیے، بھائیوں کو بلا لیجیے، بہنوں کو بلا لیجیے، سب کو جو اللہ دے، جو میسر ہو کھلائیے، اور آپ بھی ان کے گھر جائیے. اس طریقے سے تعلقات استوار ہوتے ہیں، محبت اور الفت میں اضافہ ہوتا ہے، اور اچھے خاندانوں کی تشکیل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنے گھرانوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفارا.